سوال پوچھا گیا کہ کسی غیر کو گلے لگانے سے جو لطائف بند ہو جائیں اور وہ سرور اور چاشنی نہ رہے تو اسے کیسے بحال کیا جائے؟ اپنی شیخ یا کسی صاحب توجہ کے پاس جایا جائے اور پھر وہ آپ کو توجہات سے نوازے تو آپ کے لطائف دوبارہ بحال ہوتے جائیں گے، یا جو وہ صحبت جس کو آپ نے گلے لگایا ہوا ہے اس صحبت کے پاس دوبارہ نہ جائیں، ان کے دوبارہ گلے نہ لگائے جائیں؟ اور یہ ذکر آپ اپنی قلبی ذکر جاری رکھیں، اپنی شیخ کا تصور کرتے رہیں، صاحب توجہ کے سامنے بیٹھ جائیں اور توجہ حاصل کریں، اور اگر آپ کو نفیس بات ملا ہوا ہے تو آپ نفیس بات کثرت سے کر لیجئے گا، انشاءاللہ العزیز آپ کو دوبارہ وہ چاشنی ملتی جائے گی۔ سلسلہ لیے سیفیہ کی نعتیں، منقبتیں و بیانات و دیگر معلومات سے آگاہ رہنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ ضرور کریں۔